हेलो एंड अ वेरी वार्म वेलकम टू जुनैरा अज़हर ऑफिशियल व्यूअर्स। आज का दिन बहुत हैपनिंग था और जिस तरीके से डिस्क्वालीफाई किया गया इमरान खान को उसके बारे में तो बात हम करेंगे ही ऑफ कोर्स, लेकिन लेटेस्ट जो खबर आई है वो फैटफ के हवाले से है कि पाकिस्तान को ऑफ द ग्रे लिस्ट कर दिया गया है। बहुत अच्छी खबर है, मच नीडेड फॉर द इकोनॉमी ऑफ पाकिस्तान और सिक्योरिटी रिलेटेड भी जो बहुत सारे मामलात हैं डिफेंस एंड सिक्योरिटी के लिहाज से, ट्रेड के लिए, हर लिहाज से ये बहुत अच्छी खबर है। टेरर फाइनेंसिंग एक बहुत बड़ा बैनर था जो हमारे ऊपर टंग रहा था कि शायद हम उसमें इन्वॉल्व हैं और उसमें बड़ी ल्यूक्रेटिव एफर्ट हमसे करवाई गई। 27 पॉइंट्स एजेंडा था इनिशियली जिसको पूरा करवाया गया और पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने बहुत ही अच्छे तरीके से और बड़ा क्विक रिस्पांस दिया इसको। 2 साल के अरसे में गुज़श्ता इमरान खान की गवर्नमेंट में बहुत अच्छे तरीके से इसको इम्प्लीमेंट किया गया जिसको इंटरनेशनल फोरम पे एक्सेप्ट किया गया। ऑल्दो जो चीज़ मेरे लिए हैरान कुन है वो ये है कि जो लास्ट 7 एक्शन पॉइंट्स थे वो सारे लेजिस्लेशन रिलेटेड थे कि पाकिस्तान में जो लेजिस्लेशन का तरीक़ाकार है वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स के मुताबिक नहीं है। मिसालें उसमें ये दी गई थी कि टेररिस्ट छूट जाते हैं, आप उनके ऊपर कुछ प्रूव नहीं कर पाते, विटनेसेस नहीं आती। उसकी ऑब्वियस रीजंस हैं, डोमेस्टिक रीजंस हैं, जजेस को अपनी जान का ख़तरा भी होता है, विटनेसेस को भी अपनी प्रोटेक्शन का ख्याल होता है। लेकिन उसके अलावा भी जो करप्शन रिलेटेड और मनी लॉन्ड्रिंग रिलेटेड मामलात हैं उसमें भी हम पे ये इल्ज़ाम थे कि हमारी लेजिस्लेशन को इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है और अप टू द मार्क नहीं है कि हम प्रूव कर सकें कि कौन लोग मनी लॉन्ड्रिंग में इन्वॉल्व हैं। और फैटफ के मामले में ये इंटरनेशनल वॉच डॉग है क्योंकि ये टेरर फाइनेंसिंग को ख़ास तौर पे देखता है कि पैसे कहाँ से जा रहे हैं, किसी बैंड आउटफिट को तो नहीं जा रहे, टेररिज्म में तो नहीं यूज़ हो रहे, हुंडी और हवाला जो है उसको इलीगल करार देते हैं। ये तो सब कुछ क्या बैंकिंग चैनल्स से हो रहा है, ट्रेसेबल हैं चीज़ें कि नहीं हैं। हम इन सारे पॉइंट्स पे पिछले कुछ महीनों से देख रहे हैं कि लेजिस्लेशन ने तो और ज़्यादा तनज़्ज़ुली इख्तियार की है। हमारा डोमेस्टिक करप्शन का जो इंडेक्स है वो तो वर्स्ट हो गया है, नैब तकरीबन बंद हो गया है। फाइनेंसिंग टेरर के लिए अगर ना हो तो अगर मनी लॉन्ड्रिंग के ज़रिए है और करप्शन के लिए है उसको तो कोई पूछने वाला नहीं है। 50 करोड़ से नीचे की करप्शन आप कर लें आपको कोई नहीं पकड़ेगा। जिन्होंने करप्शन की, जिनके ऊपर इल्ज़ाम थे, फेमस स्कैंडल्स, टीटी स्कैंडल्स जिसके ऊपर पता नहीं कितने वॉल्यूम और कितने विटनेसेस मौजूद थे, बेतहाशा काम हुआ था, टाइम लगा हुआ था, वो सब ओवरनाइट क्वैश किए और हमारी कैबिनेट भर गई ऐसे लोगों से जिनके ऊपर इतने करप्शन केसेस थे। तो क्या फैटफ ने जो हमें ऑफ द ग्रे लिस्ट किया है ये हमारी लेजिस्लेशन इम्प्रूव करने की वजह से किया है? क्योंकि होना तो ये था कि एक वर्किंग ग्रुप ने यहाँ आके ऑब्जर्व करना था कि हम ऑन ग्राउंड लेजिस्लेशन करते कैसे हैं। एंड वी ऑल नो कि हम तो पता नहीं पिछले कितने अरसे से वी आर टॉकिंग अबाउट इट कि नैब तो प्लीड ही नहीं कर रहा केसेस आगे। अंदर जो लोग बैठे हुए हैं वो इतना डरते हैं इन बड़े लोगों से, इन अशराफिया से, इन एलीट से जिन्होंने ये करप्शन की है, मनी लॉन्ड्रिंग की है, कि वो तो लेजिस्लेशन को परसू ही नहीं करते। वाइट कॉलर क्राइम को पाकिस्तान में प्रूफ करना इज़ नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। और हमारी असेंबली ने बिल्स पास किए हैं ओवरनाइट। नैब अमेंडमेंट बिल 2021 उसकी मिसाल है जिसमें बिल्कुल करप्शन के पीछे जाने वालों के पर काट दिए गए हैं। तो फैटफ ने हमें ग्रे लिस्ट से कैसे निकाला है? आई वुड रियली लाइक टू नो कि कौन सा वर्किंग ग्रुप आया था जिसने विज़िट किया, जिसने ये सब कुछ देखा कि हमारा जो लेजिस्लेशन है, प्रोसीजर सारा, जस्टिस सिस्टम वो बड़ा अप टू द मार्क है और अब दहशतगर्द भी नहीं छूट सकेंगे। और जो कुछ सवात में हो रहा है उसका दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक़ नहीं है। जो कुछ चाइनीज़ डेंटिस्ट पे अटैक हुआ या जो कुछ दासू में हुआ उसका भी दहशतगर्दी से कोई ताल्लुक़ नहीं है, और अगर है तो वो दहशतगर्द पकड़े गए हैं। ये सब कहाँ है रिकॉर्ड? तो क्या फैटफ ने हमें किसी पॉलिटिकल अरेंजमेंट के जवाब में इस ग्रे लिस्ट से निकाला है? वी ऑल नो कि ये मसल फ्लेक्सिंग करते हैं बड़े ममालिक, वर्ल्ड बैंक भी करता है, एडीबी भी करता है, अपनी बातें मनवाने के लिए। जियो पोलिटिकली जो कंट्रीज़ इम्पोर्टेंट होते हैं उनसे बातें मनवाने के लिए ग्रे लिस्ट में उन्हें डाला जाता है, उसके बाद उतार भी दिया जाता है
پھر دوبارہ بھی ڈال دیا جاتا ہے، جب ضرورت پڑتی ہے ان کی مسل ٹوسٹنگ فلیکسنگ کی جاتی ہے۔ اچھی خبر ضرور ہے، لیکن میرے ذہن میں یہ کویسچنز ہیں، اور کیونکہ پاکستان میں کچھ بھی اوپنلی نہیں ہوتا، نہ پارلیمنٹ میں ڈیبیٹس ہوتی ہیں، نہ بریفنگز ہوتی ہیں، سب کچھ خاموشی سے جب ہو جاتا ہے تو مجھے اور آپ جیسے عام پاکستانی کو پتہ چلتا ہے۔ تو اس لیے آئی واز تھنکنگ، کیونکہ میں ان 7 پوائنٹس پہ ریئلی ورڈ تھی کہ جب اس لیجسلیشن کو آ کے ان کا کوئی ورکنگ گروپ مانیٹر کرے گا تو وہ تو ہمیں گرے لسٹ سے نہیں نکالے گا۔ پھر ایک دم یہ خبر آ گئی کہ ہم گرے لسٹ سے نکل گئے ہیں، تو سم تھنگ از ریئلی کوکنگ انٹرنیشنلی اباؤٹ پاکستان۔ ایک تو بات میرے ذہن میں یہ آتی ہے اس سے۔ دوسرا، عمران خان کو توشہ خانہ اسکینڈل میں جو نااہل کیا گیا ہے، یہ بات کی بات ہے، اور یہ لیگل باتیں ہیں کہ وہ صرف 1 سال کے لیے نااہل ہوئے ہیں، یا دوبارہ الیکشن لڑ سکیں گے، یا سپریم کورٹ اس کو کویش کر دے گی، یا الیکشن کمیشن کا کیا جورسڈکشن ہے، یہ تو آپ چھوڑ دیں ذرا۔ ہماری سیاست اب اس نہج پہ آ گئی ہے کہ کیونکہ ایک شخص کرپٹ ہے تو دوسرے کو اس کے برابر ثابت کر دیں تاکہ اس پہلے والے کو فائدہ دیا جا سکے۔ اندازہ کریں ذرا آپ، لوگ اوپر کی طرف جاتے ہیں، دنیا اوپر کی طرف جاتی ہے کہ ٹھیک ہے جو ہو گیا اس کو چھوڑیں، آئندہ کے لیے سسٹم کو سٹرونگ کریں، آئندہ کے لیے سسٹم میں چیکس اینڈ بیلنسز مزید سٹرونگ کریں۔ یہاں ریورس کیئر میں کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ کیونکہ نواز شریف نااہل ہوا تھا تو ایک دفعہ عمران خان کو بھی نااہل کریں، تاکہ کم از کم اٹس اے گیم آف نیریٹیوز، تو نون لیگ یہ نیریٹو تو بنا سکے کہ آپ بھی نااہل ہیں۔ اور آج آ کے پھر اس ملک میں کون رہ جائے گا جو نااہل نہیں ہوگا؟ ابھی تک تو بلاول بھٹو ہیں ویسے جن کے اوپر یہ ٹینٹ نہیں لگا، تو ان کے اوپر بھی لگا دیں، پھر سب کو ایک دفعہ نااہل کر دیں تاکہ سب ایک دوسرے کو کہتے رہیں کہ ہم ایک ہی جیسے ہیں۔ یہ آپ نے سیاست کا معیار کر دیا ہے۔ آپ سے یہ برداشت نہیں ہو رہا کہ ایک شخص کا قد باقی لیڈرشپ سے بڑا کیوں ہو رہا ہے، اینڈ اٹس آل اگینسٹ ون۔ عمران خان کی گورنمنٹ میں 100 خرابیاں تھیں، لیکن اپریل سے اب تک آپ نے جو اٹیک ان پہ کیا ہے اس نے بیکلیش کیا ہے، اس نے ان کا قد بڑا کر دیا ہے۔ کیا یہ کسی کو نظر نہیں آ رہا؟ کوئی کرپشن ثابت نہیں ہوئی تو کہاں ایون فیلڈ ورسز توشہ خانہ؟ اب الیکشن کمیشن کی کریڈیبلٹی جو عمران خان ہمیشہ چیلنج کرتے ہیں، اگر وہ میرے جیسا کوئی بندہ جو نہیں بھی مانتا تھا ان کی بات، وہ بھی مانے گا کہ عمران خان ٹھیک کہتے تھے کہ یہ مجھے نااہل کرنے والے ہیں، تو دن بدن انسٹیٹیوشنز پہ سے جو ٹرسٹ اٹھتا جا رہا ہے لوگوں کا، اس کا کیا بنے گا؟ دوسری چیز، مستقل یہ لگ رہا تھا کہ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا پھر گورنمنٹ کے ساتھ عمران خان شاید کسی بیک چینل نیگوسیشنز میں مصروف ہیں، جس کی وجہ سے وہ لیٹ کر رہے ہیں اپنی جو لانگ مارچ کی کال ہے۔ اگر یہ سب ہو رہا تھا، کوئی بیک چینل رابطے ہو رہے تھے، بیٹھ کے بات کرنے کی فضا بن رہی تھی، تو آج کے فیصلے نے تو اس کو ڈیمیج کیا ہے، کیونکہ آپ ایک طرف ایک شخص کو یہ کہہ رہے ہوں کہ آپ ہمارے ساتھ بیٹھ کے بات کریں، دوسری طرف سے اس کی کمر میں آپ سٹیبنگ کر رہے ہوں، آپ نے پیچھے سے خنجر گھونپا ہو، وہ شخص دوبارہ آپ پہ ٹرسٹ کیسے کرے گا؟ اینڈ اسپیشلی دیٹ پرسن جس کے ساتھ اس وقت عوام کی کثیر تعداد کھڑی ہے۔ آپ نے دونوں ضمنی الیکشنز میں دیکھ لیا، آپ نے اپریل میں بھی دیکھا لوگ بغیر کال کے باہر نکلے، آپ نے 25 مئی کو بھی دیکھا، آپ نے آج بھی دیکھا۔ میں یہ جاننا چاہتی ہوں کون سی قوتیں ہیں جو یہ سمجھ نہیں رہیں یا جو یہ سمجھنا ہی نہیں چاہتی کہ لوگوں کا اپنے ہی اسٹیٹ سے ٹکرانا کسی کے مفاد میں نہیں ہے، یا کیا کوئی ایسی فورسز ہیں جو ایسا ہی چاہتی ہیں، ایگزیکٹلی ایسا ہی چاہتی ہیں کہ لوگ لڑیں، لوگ سڑکوں پہ آئیں؟ اور یاد رکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو آلریڈی اکنامکلی بہت زیادہ پریشان ہیں، ہر ایک کو اپنے گھر میں پرابلمز ہیں، بجلی کے بل، گیس کی بل، راشن افورڈ کرنا مشکل ہوا ہے، تنخواہیں وہیں کی وہیں ہیں، آپ نے شدید اسٹرینگولیٹ کیا ہوا اکانومی کو، اکانومی آپ سے ہینڈل ہی نہیں ہو رہی، ساتھ آپ لوگوں کو سپریس کر رہے ہیں پولیٹیکلی، ان کے رائٹس کو بھی ابیوز کر رہے ہیں، تو ویئر آر یو ٹیکنگ دس کنٹری؟ اور اس وقت جو بھی ذمہ داران ہیں، جو کہ ڈیفینیٹلی گورنمنٹ ہے، ان سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ آپ نے تو بھاگ جانا ہے اس ملک سے،
یہاں کے لوگوں کو آپ سائیکولوجیکلی کہاں تک پہنچانا چاہتے ہیں؟ یہاں کی یوتھ کو آپ کیا بتانا چاہتے ہیں کہ اس ملک کا کوئی فیوچر نہیں ہے، اس ملک میں کرپشن از نارمل، اور اس ملک میں آپ اگر اپنا حق مانگیں گے، باہر نکلیں گے تو آپ کو ٹیئر گیسنگ ملے گی؟ تو پھر یہ کہاں کا اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے؟ یہ کہاں کی جمہوریت ہے؟ اور یہ جو ساری جماعتوں کی مل ملا کے ایک حکومت بنی ہوئی ہے، میرا اس سے ایک سوال ہے، کیا آپ نے یہاں نہیں رہنا؟ کیا آپ اپنے آپ کو پاکستانی نہیں سمجھتے؟ کیا آپ ان لوگوں کو اپنے لوگ نہیں سمجھتے؟ کیا آپ کو آگے یہاں پہ حکومت کرنے کا بھی شوق نہیں رہا؟ کیا آپ نے سوچ لیا ہے کہ لوگوں کو اتنا دیوار کے ساتھ لگا دیں کہ آپ کے لیے بھی یہاں جگہ نہ رہے؟ یہ بڑے سیریس کویسچنز ہیں، کیونکہ اس سلوک کے بعد ابھی تک جو ہو رہا ہے کہ کسی فنکشن میں کوئی جا نہیں سک رہا، وہ ہر ایک کے گھر تک پہنچے گا۔ سو یہ معاملہ صرف عمران خان کا نہیں ہے، یہ بہت سیریس معاملہ ہے۔ اعتزاز احسن کی فرسٹریشن، ایک اس طرح کا شخص جو کہ اپنے ضمیر کی آواز پہ بولنے کی کوشش کر رہا ہے، خود اس کی جماعت اس کے ساتھ جو سلوک کر رہی ہے، وہ میرے خیال ہے اٹس اے ویری بیڈ ایگزامپل۔ تو میرے خیال ہے سوچنے کی ضرورت ہے۔ پلیز سوچئے، خدا را سوچئے، اس ملک کے بارے میں سوچئے، بیکاز ہم سب نے تو گزر جانا ہے، اس ملک نے یہیں رہنا ہے۔ انٹل نیکسٹ ویڈیو، اللہ حافظ۔